بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ان کا سوال ہے کہ اس شخص کے اوپر کیا حکم ہوگا جس نے حضور کو فقیر کہا. دیکھیے, فقیر ہمارے عرف میں کسی ذی شان اور محترم شخصیت کے لیے استعمال نہیں ہوتا ہے ہمارے عرف میں. جس نے یہ بات کہی ہے اس کو چاہیے کہ توبہ کرے, کلمہ طیبہ پڑھے اور رجوع کرے اپنے الفاظ سے. اس طرح کے الفاظ سرکار دو عالم علیہ التحیت والثناء کی بارگاہ میں استعمال نہ کرے, چونکہ اس لفظ کا اطلاق ہمارے یہاں محترم شخصیات پر نہیں ہوتا ہے.